بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان اللہ خبیر بما تعملون. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. آج ہم ایسی بیماری کا تذکرہ کریں گے جو بیماری انسانوں کے اندر پیدا ہوتی ہے تو انسان کے اس کے رب سے جو تعلقات ہیں اس پہ اثر انداز ہوتی ہے اور انسان کے انسانوں سے جو تعلقات ہیں ان پر بھی اثر انداز ہوتی ہے. یہ کیسی بیماری جو عبادات میں بھی خلل پیدا کرتی ہے, جو معاملات میں بھی خلل پیدا کرتی ہے. یہ ایسی بیماری جو اللہ سے بھی بندے کو دور کر سکتی ہے اور بندوں سے بھی انسان کو دور کر سکتی ہے. ناظرین کرام, آج ہم جس بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں وہ بیماری ہے بدگمانی پالنا. دلوں کے اندر بدگمانی کو جگہ دینا یا بدگمانی کو پالنا. بدگمانی کیا ہے؟ کسی دوسرے سے متعلق اپنی توقعات کی بنیاد پر یا اس سے متعلق سابقہ تجربات یا پھر اس سے متعلق کچھ معلومات کی بنیاد پر کوئی ایک رائے قائم کر لینا. یہ گمان ہے. آدمی یقینی طور پر نہیں جانتا لیکن اپنا ایک خیال اپنے دل میں بٹھا لیتا ہے کہ فلاں ایسا ہی ہے. اب یہ خیال اچھا بھی ہو سکتا ہے, کسی کے بارے میں آدمی یہ خیال کر لیتا ہے کہ نہیں بھائی یہ آدمی بہت اچھا ہے, تو ہمیشہ آپ جانتے ہیں اس کے متعلق آدمی ہمیشہ اچھا ہی سوچتا ہے, اس لیے کہ بنیاد اچھی ہے تو سامنے والے سے متعلق ہمیشہ اچھے خیالات ہی اس کے دل و دماغ میں آتے ہیں. اور اگر اس کے مقابلے میں خیال اگر غلط ہو, گمان اگر غلط ہو جائے, بدگمانی کا آدمی شکار ہو جائے, تو پھر نوبت یہاں تک آتی ہے کہ اس انسان کے بارے میں کبھی وہ اچھا سوچ ہی نہیں سکتا. ایک مرتبہ بدگمانی دل میں جگہ بیٹھ کر لے جائے, اچھا خاصا آدمی جو سارے لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتا ہے, لیکن اگر کسی سے متعلق بدگمانی دل میں بیٹھ جائے, وہ جو سب کے لیے اچھا ہے, وہ جس کا معاملہ سب کے ساتھ اچھا ہے, اس مخصوص انسان سے متعلق اس کا معاملہ بالکل الگ ہوگا. اس لیے کہ بدگمانی اگر دل میں گھر کر جاتی ہے تو پھر یہ بدگمانی لازمی طور پر اثر دکھاتی ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اسی لیے اس بات کا حکم دیتی ہے کہ ہم اور آپ اپنے دلوں کے اندر کسی سے بھی متعلق بدگمانی پیدا نہ کریں. اگر کوئی برا ہے, اس کی برائی دکھائی دیتی ہے, تو اس کی بنیاد پر آپ اپنا آپ کے لیے جو موقف طے کرنا چاہیں, جو سٹینڈ آپ لینا چاہیں وہ لیں, اس کی برائی ظاہر ہونے کے بعد. محض اپنی توقع, اپنے خیال کی بنیاد پر, اپنی ایک رائے کی بنیاد پر یہ طے کر لیں کہ وہ آدمی برا ہے, یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ آدمی کو اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ کسی آدمی سے متعلق آپ کو غلط خبر بھی ملے, محض آنے والی خبر کی بنیاد پر بھی آپ اسے برا نہ سمجھیں, جب تک کہ آپ تثبت نہ کر لیں, تحقیق نہ کر لیں, آپ پتہ نہ کر لیں کہ کیا واقعی معنوں میں جو خبر مجھے ملی ہے سچی ہے, کیا واقعی معنوں میں ایسی غلطی ہوئی ہے, ایسا کام اس نے کیا. جب خبر جو آپ تک پہنچ رہی ہے
اس کی تحقیق کے بنا اس پر اعتبار کرنے اس پر اعتماد کرنے سے اسلامی شریعت منع کر رہی ہے تب پھر آپ یہ سوچیں محض آپ کا یہ گمان کسی کے متعلق کیسے وہ مقام حاصل کر سکتا ہے کہ محض اپنے گمان کی بنیاد پر کسی سے متعلق آپ ایک سٹینڈ لے لیں ایک موقف اپنا لیں اور طے کر لیں کہ فلاں آدمی ایسا ہی ہے اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ گمان جو ہونا چاہیے اگر کسی سے متعلق بھی آپ رکھتے ہیں اچھا گمان رکھیے اس لیے کہ اچھا گمان رکھیں گے تو اچھے خیالات آئیں گے اس سے متعلق اور اس میں کسی کا نقصان نہیں ہے آپ کسی کے بارے میں اچھا سوچیں اس میں نہ آپ کا نقصان ہے نہ سامنے والے کا نقصان ہے اس لیے خوش گمان بنیں اچھے گمان رکھنے والے بنیں اچھے خیالات رکھنے والے بنیں لیکن اس کے مقابلے میں بدگمانی کی اگر بات ہے اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ حرام ہے ناجائز ہے گناہ کبیرہ ہے بدگمانی گناہ کبیرہ ہے اسلامی شریعت اس سے منع کرتی ہے قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن اے ایمان والو بہت سارے گمان سے بچو ان بعض الظن اثم بعض گمان گناہ ہیں اس لیے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو ناظرین کرام انسانی سماج کے اندر اگر بدگمانی جڑ پکڑتی ہے فرد کے اندر ہو یا افراد کے اندر بھی ہو فرد کی بدگمانی بھی پورے معاشرے پر اثر انداز ہو سکتی ہے اور کئی افراد کی بدگمانی بھی سماج پر اثر انداز ہو سکتی ہے یہ ایسی بیماری ہے کہ جس کا بیمار ایک ہوگا لیکن اس کے نقصانات کئی لوگوں کو جھیلنے پڑیں گے ایک ایسی بیماری کہ اس سے متاثر ایک آدمی ہے لیکن حقیقت میں اس کے اثرات کئی لوگوں تک پہنچتے ہیں بدگمانی کی ایک بہت بڑی خرابی یہ ہے کہ یہ بدگمانی اگر دل میں گھر کرتی ہے یہی لوگوں کے خلاف تجسس جاسوسی کا مزاج پیدا کرتی ہے یہی لوگوں کے خلاف غیبت کا مزاج پیدا کرتی ہے یہی لوگوں کے خلاف بہت ساری دوسری خرابیوں کا میدان ہموار کرتی ہے یہ بدگمانی انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے اسی لیے اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ کسی سے متعلق ہو بات کسی سے بھی متعلق ہو ہمیشہ خوش گمان رہا کرو گمان اچھا رکھو یا کم از کم گمان ہی نہ رکھو لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی سے متعلق آپ بدگمان ہو جائیں ناظرین کرام جہاں تک بات ہے گمان کی جیسے ہم نے شروع ہی میں بات کی اپنی اس مجلس کی ابتدا ہی میں کہ بدگمانی ایک ایسی بیماری ہے جو بندے اور رب کے تعلقات کو بھی متاثر کرتی ہے اور بندے اور بندوں کے تعلقات اور معاملات کو بھی متاثر کرتی ہے ہم ان دو حصوں کو الگ الگ کر کے پہلے سمجھنا چاہیں گے یہ بدگمانی کیسے بندے اور رب کے معاملات کو متاثر کرتی ہے ہم اس پہ پہلے بات کریں گے اور پھر اس کے بعد بندے اور بندوں کے جو معاملات ہیں ان کو یہ کیسے متاثر کرتی ہے اس پر ہم روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے ناظرین کرام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو اس بات کی ترغیب دلائی ہے ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے متعلق ہمیشہ خوش گمان رہیں ہم اور آپ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق حسن ظن کو رکھیں حسن ظن کو پالیں اپنے اندر حسن ظن پیدا کریں صحیح بخاری و مسلم کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یعنی حدیث قدسی ہے اللہ نے فرمایا انا عند ظنی عبدی بی میرا بندہ میرے بارے میں جیسا گمان رکھتا ہے میں ویسا ہی اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں حسن ظن رکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے حسن ظن کی لاج رکھیں گے بدگمان ہوں گے اللہ حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کے گمان کے متعلق ہے آپ کے ساتھ معاملہ کریں گے انا عند ظنی عبدی بی میرے بندہ جو میرے متعلق گمان کرتا ہے میں اسی کے مطابق ہوں حسن ظن اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق اپنانے اختیار کرنے کی یہ بڑی زبردست تعلیم ہے جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو دیتی ہے ناظرین کرام یہاں ایک بات یاد رکھیں اسلامی شریعت آپ سے یہ نہیں کہتی کہ آپ اس خوش گمانی میں کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قابل التوب ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تواب ہیں اللہ تعالیٰ رحمان و رحیم ہیں ان صفات ان اسماء کو دیکھ کر آپ گناہ پہ گناہ گناہ پہ گناہ گناہ پہ گناہ کریں اسلام آپ کو ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا اسلامی شریعت کہتی یہ خود کو دھوکے میں رکھنے والی بات ہے وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ شیطان نے انسان کو دھوکہ دیا ہوا ہے اگر کوئی اس کیفیت سے دوچار ہے لیکن اسلامی شریعت آپ سے یہ کہتی ہے کہ آپ نے کوشش کی زندگی میں بڑی محنت کی کوشش کر کے آپ نے اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھا
اور گناہوں سے دور رکھنے کے باوجود پھر بھی آپ کی زندگی میں جو گناہ ہو جاتے ہیں، اور سب سے ہوتے ہیں ایسے گناہ کہ آدمی کوشش کے بعد بھی کبھی نفس غالب آ گیا، کبھی جو ہے دنیا کی رنگینی نے اپنی طرف کھینچ لیا، کبھی کسی اور چیز نے غلبہ پا لیا، آدمی گناہ کر بیٹھتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ایسے موقع کے لیے کہتے ہیں انا عند ظنی عبدی بی، میرا بندہ مجھ سے متعلق جیسا گمان رکھے گا میں ویسا ہی اس کے ساتھ معاملہ کروں گا. سبحان اللہ، سلف صالحین میں سے بعض نے اسی لیے یہ بات کہی ہے کہ حسن ظن قلبی عبادتوں میں سے بہت بڑی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ سے متعلق حسن ظن رکھنا یہ قلبی عبادتوں میں سے بڑی اہم عبادت ہے. لیکن اگر اس کے برعکس کوئی آدمی اگر بدگمان ہو جاتا ہے تو بدگمان انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کے گمان کے مطابق اللہ تعالیٰ معاملہ فرمائیں گے. وہ بدگمان انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے بدگمان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گمان کے مطابق ہی معاملہ کریں گے اور اسی کے مطابق فیصلے فرمائیں گے. سبحان اللہ، مسند احمد کی روایت میں یہی جو حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے صحیح بخاری و مسلم کی ذکر کی کہ انا عند ظنی عبدی بی، کہ میں میرے بندے کا جو مجھ سے گمان ہے اس کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں، اس کے ساتھ مزید یہ ٹکڑا امام احمد نے اپنی مسند کے اندر روایت کیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ فَإِن ظَنَّ خَيْرًا فَلَهُ وَإِن ظَنَّ شَرًّا فَلَهُ، اگر حسن ظن سے کام لیتا ہے اس کا حسن ظن اس کے کام آئے گا، اور اگر بدگمانی کا شکار ہوتا ہے تو پھر اس کی بدگمانی اس کا نقصان کر کے چھوڑے گی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ناظرین کرام، اسی لیے اسلامی شریعت کہتی ہے کہ بندے کو اللہ تعالیٰ سے متعلق بدگمان نہیں ہونا چاہیے، بدگمان ہرگز نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے متعلق ہمیشہ حسن ظن کو قائم رکھنا چاہیے، اپنے دل کے اندر جگہ دیے رہنا چاہیے. بندے کو چاہیے کہ ہمیشہ حسن ظن سے کام لیتا رہے. اسلامی شریعت اس بات کی تعلیم دیتی ہے، اور خاص طور پر زندگی کا جب آخری وقت ہوتا ہے، دنیا سے چل چلاؤ کا وقت ہوتا ہے، اس وقت تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق آدمی کو حسن ظن ہی رکھنا چاہیے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن، تم میں سے کوئی آدمی ہرگز موت نہ پائے، انتقال نہ کرے، مگر اس حالت میں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے متعلق حسن ظن کو اپنے اندر جگہ دیے ہوئے ہو. اہل علم نے لکھا کہ ساری زندگی خوف اور امید، خوف اور امید دونوں کو بیلنس کر کے چلنا چاہیے، اور بعض اہل علم نے لکھا کہ نہیں، ساری زندگی خوف کو غالب رکھنا چاہیے. یہ دونوں باتیں کہی گئیں، ساری زندگی خوف اور امید یہ دونوں کو بیلنس کر کے چلنا چاہیے، یا بعض اہل علم نے لکھا کہ نہیں، ساری زندگی خوف کو غالب کر کے چلنا چاہیے. لیکن آدمی کو اگر احساس ہو کہ میری زندگی کی آخری گھڑی ہے، آخری موقع ہے، تو آدمی کو چاہیے کہ اس وقت حسن ظن کو غالب رکھے، وہ اپنے اعمال کو نہ دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو دیکھے. اس لیے کہ اب دنیا سے چل چلاؤ کا وقت ہے، اب اس کا ڈر نہیں ہے کہ آدمی جو ہے اس وقت حسن ظن کے چکر میں مزید گناہ کر بیٹھے گا، اس کی امید اب باقی نہیں رہ گئی ہے. ایسے موقع پر اپنے گناہوں کو نہ دیکھے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم کو دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازش کو دیکھے، اس کی عطا کو دیکھے، اس کی مغفرت کو دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق اپنا حسن ظن قائم رکھے. انتقال سے پہلے آدمی پر حسن ظن غالب ہونا چاہیے. آدمی یہی کہے میں جیسا بھی ہوں مجھے یقین ہے میرا رب مجھے معاف کر دے گا، مجھے یقین ہے میرا رب مجھے جہنم سے بچا لے گا، میرا رب مجھے جنت میں لے جائے گا، مجھے یقین ہے، مجھے اپنے رب کے اوپر بھروسہ ہے. اس یقین کے ساتھ آدمی انتقال کرنے کی کوشش کرے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو روایت ابھی میں نے آپ کے سامنے سنائی، اس میں یہی بات اللہ کے نبی نے تاکید کے ساتھ کہی، لا يموتن، ہرگز موت نہ آئے تم میں سے کسی آدمی کو، یعنی موت اگر آئے تو اسی حالت میں آنی چاہیے، الا وهو يحسن بالله الظن، واللہ تبارک و تعالی سے متعلق حسن ظن اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس آئے، ان کی موت کا وقت بالکل آخری وقت تھا، قریب تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیف تجد نفسک، تم اپنے آپ کو کس کیفیت میں پا رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید بھی کر رہا ہوں اور ڈرتا بھی ہوں کہیں جہنم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نہ بھیج دے. اللہ کے نبی نے کہا کہ جس بندے کے دل میں یہ دونوں کیفیتیں جمع ہو جائیں انتقال کے وقت،
تو جس چیز کی رغبت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ وہ اسے عطا کر دے گے اور جس چیز سے وہ ڈر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بچا بھی لیں گے یعنی جہنم سے بچا کر اللہ تعالیٰ جنت میں بھیج دیں گے ناظرین کرام اسی لیے اہل علم نے یہ بات لکھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق بدگمانی پالنا چاہے زندگی میں ہو اور خاص طور پہ موت کے وقت تو انتہائی خطرناک معاملہ ہے اہل علم نے اسے کبائر میں شمار کیا گناہ کبیرہ ہے اللہ تعالیٰ سے متعلق بدگمانی پالنا اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ سوچنا کہ نہیں وہ میری مغفرت نہیں کرے گا نہیں وہ مجھے معاف نہیں کرے گا جبکہ وہ کہہ رہا ہے میں غفور ہوں میں رحیم ہوں میں تواب ہوں میں قابل التوب ہوں اپنے آپ کے بارے میں کہہ رہا اور آپ کہیں کہ نہیں یہ آپ کی بدگمانی گناہ کبیرہ ہے قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا قال ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون اللہ نے فرمایا کون ہے گمراہوں کے علاوہ کون ہو سکتا ہے جو اپنے رب کی رحمت سے مایوس ہو جائے بدگمانی اپنے ساتھ لے کر جائے وہ گمراہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبائر کا تذکرہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبائر کا تذکرہ کیا امام بزار نے اپنی کتاب کے اندر یہ روایت نقل کی ہے اللہ کے نبی نے کہا الشرک باللہ کہا سب سے بڑا اکبر الکبائر تو یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کا کیا جائے اور اس کے بعد کہا الایاس من روح اللہ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والی جو نعمت ہے اس سے مایوس ہو جائے والقنوط من رحمت اللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو جائے یہ کبائر میں سے ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی یہ بدگمانی کی پہلی قسم ہے کہ بندہ رب سے متعلق بدگمان ہو جائے اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بدگمانی دل کی ایسی بیماری ہے جو بندے اور رب کے تعلقات کو متاثر کرتی ہے اور بندے کو نقصان پہنچاتی ہے دوسری طرف بندے کا بندوں سے بدگمان ہونا انسان کا انسانوں سے متعلق بدگمانی اپنے دل کے اندر پالنا یہ مرض اگر کسی کو لگ جائے نا تو جو برے ہیں وہ تو برے ہیں ہی اچھے اچھے لوگوں سے متعلق بھی وہ آدمی بدگمان ہی ہوتا ہے کسی نے کہا ہے بدگمانوں کی مہربانی سے پاک دامن بچے نہ دامن چاک یہ بدگمانی اپنے آپ میں مرض ہے اس کا تعلق سامنے والے سے نہیں کہ وہ برا ہے اس کا تعلق بدگمانی کرنے والے سے ہے کہ یہ خرابی اس کے اپنے اندر ہے اسلامی شریعت کے مطابق یہ بدگمانی انسانوں سے متعلق ہو تب بھی گناہ کبیرہ ہے ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے الزواجر عن اقتراف الكبائر اپنی اس کتاب کے اندر انہوں نے اس کو کبیرہ گناہوں میں شامل کیا ہے کہ بندہ دوسروں سے متعلق بدگمانی کا شکار ہو جائے اسے گناہ کبیرہ میں شمار کیا ہے ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے ناظرین کرام ہم جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ بندہ بندوں سے متعلق اگر بدگمان ہوتا ہے تو پھر وہ سارے تعلقات کو متاثر کرتے ہیں اور جیسے ہم نے اس سے پہلے بھی بات ابتدا میں کہی یہی بدگمانی جاسوسی تک لے جاتی ہے یہی بدگمانی اتہام الزام تراشی تک لے کر جاتی ہے یہی بدگمانی بہتان باندھنے تک لے جاتی ہے اور یہی بدگمانی انسان کو غیبت ناجائز غیبت ویسے بھی ناجائز ہے حقیقت کے مطابق ہو تب ناجائز ہے یہاں تو آدمی غیبت بھی ایسی کرتا ہے جس میں جھوٹ کی آمیزش ہوتی ہے یہ سب پیدا ہوتی ہے اگر بندے کے اندر بدگمانی ہو اسلامی شریعت نے اسی لیے کہا ان بعض الظن اثم بعض بدگمانیاں گناہ ہوتی ہیں یہی بات اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں جو بیان کی اہل علم نے اسے شمار کرتے ہوئے کہا کہ یہ گناہ کبیرہ ہے ناظرین کرام اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان سے متعلق ہمیشہ حسن ظن قائم رکھنا چاہیے حسن ظن کو باقی رکھنا چاہیے صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والظن فإن الظن أكذب الحديث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایاکم والظن تم بدگمانی سے بچو فإن الظن أكذب الحديث اس لیے کہ بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے یعنی آدمی کو جھوٹ پر ابھارتی بھی ہے اور وہ اپنے آپ میں جھوٹ ہے یعنی اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ جو گمان ہے وہ حقیقت کے برخلاف ہوتا ہے وہ حقیقت کے سے مطابقت نہیں رکھتا اور جھوٹ یہی ہے کہ بندہ حقیقت کے خلاف کسی کو خبر دے سامنے والے کو اگر بولے تو جھوٹ ہے اور حقیقت کے خلاف اپنے دل میں کوئی بات بٹھا لے تو یہی بدگمانی ہے اسی لیے کہا اکذب الحدیث یہ سب سے بڑی جھوٹی بات ہے جسے بدگمانی کہا جاتا ہے اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ کہتی ہے کہ آپ کسی مسلمان سے متعلق کوئی غلط بات بھی سنتے ہیں جب تک واضح دلائل نہ آ جائیں آپ اپنی خوشگمانی کو اپنی جگہ باقی رکھیں حسن ظن کو قائم رکھیں اپنے حسن ظن کو ختم ہونے مت دیں محض اس لیے کہ آپ نے کوئی بات سن لی ہے
آپ حسن زن سے دست بردار نہ ہو بلکہ حسن زن کو قائم رکھیں باقی رکھیں. اسلامی شریعت آپ کو اور مجھ کو یہ سکھاتی ہے. آپ جانتے ہیں تاریخ اسلام میں ایک بڑا حادثہ پیش آیا, وہ ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر نعوذ باللہ برائی کا الزام لگانے والوں نے لگایا. حالانکہ وہاں حسن زن کے دسیوں اسباب موجود تھے. وہ مائی عائشہ تھیں, وہ ام المؤمنین تھیں, وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ تھی, حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی تھی, اور خود حضرت عائشہ کی سیرت و کردار سارے سماج کے سامنے تھی کہ کبھی ایسی کوئی غلط بات تھی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود اس کا تذکرہ کیا کہ صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے متعلق الزام لگایا گیا ہے, خود ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ میں نے بھی کبھی ان کو ایسا غلط آدمی نہیں پایا ہے. حسن زن کے اتنے سارے اسباب تھے, لیکن ظالموں نے جھوٹی خبر اڑائی, منافقوں نے جھوٹی خبر اڑائی اور لوگوں نے اسے اپنا لیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے براءت کا اعلان کرنے کے بعد, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طہارت اور ان کی براءت کا اعلان کرنے کے بعد, اور اس الزام کے جھوٹے ہونے کا اعلان کرنے کے بعد, مومنوں کی تربیت کرتے ہوئے جو بات کہی اس میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا. ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب تم نے یہ خبر سنی اپنے مومن بھائی سے متعلق, اپنی مومن بہن سے متعلق, حسن زن کو قائم رکھتے ایسا کیوں نہیں ہوا, حسن زن کو باقی رکھتے ایسا کیوں نہیں ہوا. آپ حسن زن رکھیں, حسن زن پر ہی باقی رہیں اور حسن زن کا خاتمہ ہونے نہ دیں بلکہ اس کو سنبھال کر رکھیں. یہ آپ کی میری ذمہ داری ہوتی ہے. قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو یہ بات کہی ہے کہ محض اپنے گمان کی بنیاد پر غلط فیصلہ نہ کرو کسی کے بارے میں. نہ صرف یہ بلکہ کوئی غلط خبر بھی کسی سے متعلق ملتی ہے تو حسن زن قائم رکھو جب تک کہ وہ خبر واقعی دلائل اور شواہد کی روشنی میں سچ نہ ثابت ہو جائے. اپنا حسن زن قائم رکھنا چاہیے, اسے چھوڑنا نہیں چاہیے. سلف صالحین میں سے بعض نے بڑی پیاری بات کہی, وہ کہتے ہیں کہ اگر میرے بھائی کی کوئی غلطی مجھ تک پہنچتی ہے تو میں اس کے لیے عذر تلاش کرنا شروع کرتا ہوں کہ شاید یہ ہوگا, شاید وہ ہوگا, شاید ایسا ہوگا ویسا ہوگا. میں عذر پہ عذر تلاش کرتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, بسا اوقات 70 عذر تلاش کرتا ہوں, 70 بہانے تلاش کرتا ہوں, اور 70 کے بعد اگر میں دیکھتا ہوں تو اخیر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ سارے کے سارے عذر جو میں نے تلاش کیے وہ سب کے سب زائل ہو گئے, ختم ہو گئے. تو اخیر میں یہ کہہ کر خاموش رہ جاتا ہوں, ہو سکتا ہے اس کا کوئی عذر ہوگا جو مجھے پتہ نہیں ہے. سبحان اللہ, اس کا کوئی ایسا عذر ہوگا جو مجھے پتہ نہیں ہے. یہ سوچ کر میں اپنے بھائی کے ساتھ حسن زن کو قائم رکھتا ہوں. یہ ہونا چاہیے جسے ہم اور آپ حسن زن کہتے ہیں. ناظرین کرام, بدگمانی یہ بڑی خطرناک چیز ہے. حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر یہ اثر نقل کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ صحابہ میں سے بعض میرے اپنے بھائیوں نے مجھے جو نصیحت کی ہے ان نصیحتوں میں سے ایک نصیحت یہ بھی ہے کہ اپنے کسی بھائی کے بارے میں کوئی بات سنتے ہو تو کوشش کرو کہ ہمیشہ اسے خیر پر محمول کرو. کوئی بات آپ کو ملتی ہے تو اس کے غلط پہلو کو نہ لے کر اسے صحیح محمل اس کا تلاش کرو, صحیح مقام اس کا تلاش کرو. مجھے اس بات کی تعلیم میرے ساتھی صحابہ نے دی ہے. یہ حضرت سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ نے کہی ہے. ناظرین کرام, بدگمانی ایک بیماری ہے جس دل کو لگتی ہے وہ اس دل کو متاثر کرتی ہے, اس سماج کو متاثر کرتی ہے. بندے اور رب کے تعلقات متاثر ہوتے ہیں, بندے اور بندوں کے تعلقات متاثر ہوتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو اس مرض سے بچائے رکھے, اس بیماری سے ہماری حفاظت فرمائے, قلب سلیم کی دولت ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.